वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वासिर साहब, 8 अगस्त को अमेरिकी नायब सदर JD वैंस ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को फ़ोन किया और इस फ़ोन के बाद हमने देखा कि एक रिवायती प्रेस रिलीज़ भी जानिब की गई। क्या इस रिवायती प्रेस रिलीज़ से बियॉन्ड भी कोई चीज़ है कि अमेरिकी नायब सदर को मोदी साहब को बाकायदा तौर पर फ़ोन करना पड़ा? हाँ, ये कुछ एक दिलचस्प बात है कि जेडी वैंस साहब ने क्यों फ़ोन किया मोदी साहब के। इस पे काफ़ी तज्ज़िये भी हो रहे हैं, लोग अपने अपने स्पेकुलेट भी कर रहे हैं। मुझे कुछ लगता है, कुछ वाइस कोई मिली है मुझे भारत से भी, कि शायद मामला वो नहीं है जो कि प्रेस रिलीज़ में मेंशन किया गया है। प्रेस रिलीज़ में तो एक जनरल किस्म की होता है ना कि बायलैटरल रिलेशन से बात की, रीजनल सिचुएशन है बात की। फिर ये भी है कि जो वेस्ट एशिया में है उस पर बात हुई, वो सब चीज़ें अपनी जगह पे ठीक होंगी, बात उस पर भी की होगी। और फिर ख़ास तौर पर यूक्रेन और रूस की जंग है, उस पर भी बात हो सकती है, उसको मैं रूल आउट नहीं करता। क्योंकि अभी जो लिंडज़े ग्रैहम जो एक चल रहा है बिल, अभी मेरे ख्याल सेनेट में उसमें पास होना है, तो मज़ीद सैंक्शंस भी आ सकती हैं भारत पे, उससे भी शायद बात हो रही हो। लेकिन मेरा अपना ख़्याल ये है कि अब शायद अमेरिका या प्रेसिडेंट ट्रम्प कुछ दिलचस्पी ले रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के जो इस वक्त एक डेड लॉक की सी सूरत हाल है, इससे इनको निकाला जाए और इन दोनों ममालिक को पुश किया जाए टॉक्स की जानिब। ये मेरी असेसमेंट है, ख़बर नहीं है। और शायद जो है, क्योंकि इस किस्म के मामलात में ना ट्रम्प साहब जेडी वैंस को आगे करते हैं। सही। और ये होता है, प्रेसिडेंट अपने वाइस प्रेसिडेंट को कोई भी एक स्पेसिफिक काम सौंप देता है किसी एक वक्त के लिए। जैसे जेडी वैंस पाकिस्तान भी आए थे ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए, और चूँकि ये भी मुतवक्को है कि जेडी वैंस शायद अगले इंतखाबात में अमेरिका में 2028 में रिपब्लिकन कैंडिडेट हों। यूजुअली होता इस तरह ही है कि वाइस प्रेसिडेंट ही फिर वो कैंडिडेट बन जाता है। हमने सदर निक्सन के ज़माने में भी देखा, बल्कि फिर बुश साहब भी जो थे वाइस प्रेसिडेंट, वो भी प्रेसिडेंट कैंडिडेट थे। इस तरह बाइडन भी वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं, फिर वो प्रेसिडेंट ही बन गए। तो मुमकिन है कि अगले कैंडिडेट यही हों रिपब्लिकन। तो इनको एक चाहिए जो है ना, थोड़ी सी विजिबिलिटी की हाँ काम जी। हो रहा है। जेडी वैंस सब बड़े एक्टिव हैं। तो अब प्रेसिडेंट ट्रम्प ये लेगेसी भी छोड़ के जाना चाहते हैं, जहां वो हर वक्त ये कहते रहते हैं कि जी मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई पिछले साल। तो अब शायद उसका अगला कदम ये हो कि अब डेड लॉक को तोड़वाया जाए और जो इस वक्त टेंशन है पाकिस्तान और भारत के दरमियान उसको ख़त्म किया जाए। तो मेरा अपना ख्याल है कि शायद ये भी एक मौजू हो जेडी वैंस का, कि किस तरह हम इस डेड लॉक को तोड़ सकते हैं। और ये डेड लॉक शायद तोड़ना इसलिए भी ज़रूरी है। प्रेसिडेंट ट्रम्प का मिजाज तो ये है ना कि वो कहते रहते हैं कि मैं डील मेकर हूँ। तो इस किस्म की डील से शायद जो उनका ऑब्वियसली उनको दोबारा तो प्रेसिडेंट बनना नहीं है, ये उनकी सेकंड टर्म है। लेकिन वो जेडी वैंस को उन्होंने शायद इसलिए आगे किया कि अगर वो यहाँ पे कुछ मुख्तलिफ कर सकें, कुछ पॉजिटिव आउटकम निकाल सकें, तो दैट वुड बी ग्रेट। तो मेरा अपना ख्याल है कि शायद उस कॉन्टेक्स्ट में भी बात हुई होगी, जहाँ और बातें हुई हैं ये भी बात हुई। अब भारत ने क्या रिस्पॉन्स दिया होगा, भारत इज़ यूजुअली अगेंस्ट अ थर्ड पार्टी मीडिएशन। लेकिन बिहाइंड द सीन्स ये होता रहा है माजी में भी कि अमेरिका पुश करता रहा है, चाइना के हद तक पाकिस्तान को पुश करता रहा है। तो ये चलता रहता है। इसका मतलब ये नहीं है कि फॉर्मल मीडिएशन हो गई है, लेकिन जो बड़े ममालिक हैं पाकिस्तान और भारत को पुश करते रहे हैं कि आप मेज़ की मुज़ाकरात की मेज़ पे जाइए, वहाँ बातें कीजिए, रात दिन के आप जंगें कीजिए। बिल्कुल। तो वो एक मामलात रहते हैं। अच्छा, इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखिए तो जो नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा हैं, जिन्होंने 13 अगस्त गुज़श्ता रोज़ दौरा किया पाकिस्तान, कोई बड़ा इंटरेस्टिंग दौरा है। क्योंकि नॉर्वे ट्रेडिशनली जो है ना मीडिएट करता रहा है। अगर आप ओस्लो एकॉर्ड्स देखिए मशहूर ज़माना, वो भी नॉर्वे में ही उन्होंने मीडिएट किया इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान। तो उसके उन एफ़र्ट्स ओस्लो एकॉर्ड्स ने जन्म लिया। तो बिहाइंड द सीन्स नॉर्वे का इंटरेस्ट है। बल्कि यहाँ पे नॉर्वे के जो सफ़रा आते रहे हैं, कुछ मेरी मुलाकातें भी होती रहीं, मुझसे भी वो कुछ पूछते रहे कि जी किस तरह मामलात को आगे लेकर जाना चाहिए। तो हो सकता है कि नॉर्वे के जो वज़ीर ख़ारजा आए हैं कल, उनके जहन में भी कुछ चीज़ हो
کہ جی کس طرح ہم کچھ کر سکتے ہیں ہیلپ. ہمیں تو ہیلپ چاہیے, ہم تو اس سے انکار نہیں کرتے, لیکن بھارت کو البتہ اس سے ایشو ہوتا ہے. اسی وجہ سے کل جب جو پریس اسٹیٹمنٹ ایشو ہوئی, وہ تو چلیے ایک طرف اس میں بھی چونکہ کشمیر کا ذکر ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ جو پیراگراف 12 ہے اس اسٹیٹمنٹ کا, جو ناروے کے وزیر خارجہ کے دورے کے بعد ایشو ہوئی, اس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان سائیڈ نے بریف کیا ناروے کے وزیر خارجہ کو جموں اور کشمیر کے معاملات پر, اور نارویجین جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے جو رشیا کی جنگ ہے یوکرین کے خلاف اس پہ بریف کیا پاکستان کو, اور پھر دونوں اطراف نے یہ اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ جو پیسفل جو ہے ریزولوشن اینڈ کانفلکٹس کی تھرو ڈائلاگ اینڈ ڈپلومسی, تو اور ان اکارڈنس ود دا پرنسپلز آف دا UN چارٹر. یہ بڑی اہم بات ہے, اور بھارت میں اسی بات پہ شور مچ رہا ہے کہ UN چارٹر بیچ میں کہاں سے آ گیا. ہم تو اور یہ تو کوئی ہے ہی نہیں انیشیٹو, کوئی ڈسپیوٹ ہے ہی نہیں. اگر اصل ڈسپیوٹ تو جو ہے وہ پاکستان نے قبضہ کر رکھا ہے. چلیے میں مطلب وہی اگر مان لیتے ہیں تو ڈسپیوٹ تو پھر بھی ہے نا جی, کسی نہ طور تو ریزالو ہونا ہی ہے. اور اگر UN چارٹر کے تحت ہونا ہے تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے. لیکن بھارت اس کو مان رہی نا, بھارت کہتا ہے کہ یہ تو ہم نے جی سملا ایگریمنٹ کے تحت کرنا ہے, بائی لیٹرلی کرنا ہے, اور سملا ایگریمنٹ میں بھی UN چارٹر کا ذکر ہے جی. مطلب تو آپ کس طرح اس سے نکل سکتے ہیں. تو بھارت میں نارویجین فارن منسٹر کے خلاف کافی ان پہ تنقید ہو رہی ہے کہ انہوں نے پھر اپنی پریس کانفرنس میں بھی ذکر کر دیا کہ ہم نے تمام ایشوز پہ ڈسکشن کی جو نارویجین فارن منسٹر نے کہا, انکلوڈنگ جموں اینڈ کشمیر. تو یہ بھی بھارت کو ان کے کانوں کو یہ جو ہے نا اچھا نہیں لگتا یہ بات سنتے ہوئے, کیونکہ جہاں جموں اور کشمیر کا ذکر آ جائے اور خاص طور پہ ایک ناروے کا فارن منسٹر یہ بات کرے, تو ان کو یہ ایک بات اچھی نہیں لگتی کہ کیوں یہ باتیں ہو رہی ہیں جموں اور کشمیر کی. جموں اور کشمیر کا معاملہ تو اب ہم نے, یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے, اور بقور ان کے جو وہ لفظ استعمال کرتے ہیں کوئی لوکس اسٹینڈائی نہیں ہے باہر کی دنیا کا, انکلوڈنگ پاکستان کا, کہ وہ جموں اور کشمیر کا معاملہ ڈسکس کرے اس طرح. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو JD وینس نے فون کیا اس میں جہاں تک میری اسیسمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جموں, پاکستان اور بھارت کے تعلقات بھی زیر بحث آئے ہوں گے اس میں. وہ کہ جموں اور کشمیر کا معاملہ اس طرح نہیں آیا ہوگا, لیکن یہ ضرور ہے کہ جموں اور پاکستان یہ ڈیڈ لاک توڑنے کی بات ہو رہی ہوگی. اب میری پاکستان کی حکومت سے یہی گزارش ہے کہ ڈیڈ لاک توڑنے میں جلدی نہ کریں. ابھی آپ کو کوئی جلدی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کوئی مطلب میں ڈیڈ لاک کے حق میں نہیں ہوں, لیکن اس طرف مت جائیے جہاں پہ ٹاکس فار دا سیک آف ٹاکس ہوں, ویکر اینڈ پہ نہ چلا جائے. مطلب آپ اس طرح نہ لگے کہ یو آر بیگنگ فار ٹاکس, کیونکہ ٹاکس کا شروع ہونا بذات خود کوئی معنی نہیں رکھتا انلیس کہ بھارت سیریس ہو جموں اور کشمیر کے تنازع کو حل کرنے میں. جو دہشت گردی بھارت پاکستان میں کروا رہا ہے, چاہے وہ فتنہ الخوارج ہوں یا فتنہ اہل ہندوستان ہو, ان معاملات کو بھی ہم ڈسکس کرنا چاہیں گے. تو یہ چیزیں جو اسٹرکچرڈ ہوتا ہے نا ڈائلاگ, اس میں شاید یہ ہوتی نہیں ہیں, ہو نہیں سکتی جی جس نوعیت کے تعلقات پاکستان اور بھارت کے ہیں. کیونکہ دیکھیے جو جہاں ہاسٹیلیٹی ہوتی ہے نا منتہا, وہاں پہ یک طرفہ طور پہ فلیکسیبلٹی شو کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, اسپیس بڑی کم ہوتی ہے. تو اس وجہ سے میں تو ابھی بھی کہتا ہوں کہ ڈیڈ لاک بے شک توڑیں, ایون امریکہ کے کہنے پہ توڑیں, لیکن جو بھی انگیجمنٹ کا پروسیس ہو وہ بیک چینل پہ ہو, انفارمل ہو. وہاں پہ اپ فرنٹ آپ کشمیر بھی ڈسکس کریں تاکہ اس مسئلے کو حل ہو جانا چاہیے. بالکل. اور اس سے پہلے جو میں نے پہلے ہی پروپوز کیا تھا کہ کیا ایک وے فارورڈ کیا بنے گا. وے فارورڈ یہی ہے کہ پہلے آپ 22 اپریل 2025 کی پوزیشن میں تعلقات کو لائیے, میننگ کہ آپ ایئر اسپیس کھول دیجئے, انڈس واٹر ٹریٹی کو بحال کر دیجئے, پھر ڈپلومیٹک ریلیشنز جو آپ نے ڈاؤن گریڈ کیے تھے وہ تو ہم نے کیے تھے 2019 میں 5 اگست, ان کو آپ ہائی کمشنر کے لیول پہ لے آئیے. اس کے بعد جو پاکستان کا موسٹ فیورڈ نیشن اسٹیٹس ختم کیا تھا بھارت نے, اس کو بحال کرے. اس کے بعد پھر یہ آگے معاملات چل سکتے ہیں تعلقات کی. تو میں امید کرتا ہوں کہ JD وینس وغیرہ یہ جو امپورٹنٹ لوگ ہیں
یہ بھارت کو اس طرح پش کر رہے ہو. پاکستان میں کوئی ایشو نہیں ہے, ہم تو تیار ہیں ہر چیز ڈسکس کرنے کے لیے, لیکن مسئلہ بھارت کا ہے کہ اور لیکن اب بھارت ہی پریشر میں ہوگا کہیں نہ کہیں, کیونکہ آئسولیشن کا تو شکار ہو گیا نا کسی نہ کسی طور, اور پاکستان کی جو اس وقت ایکٹیویٹیز ہیں, جو کلاؤٹ ہے, وہ ان سے ہضم نہیں ہو رہا. مزید ڈسٹرب بھی کیے جا رہے ہیں بھارت کو. اسی کے ساتھ ہی آج کے ڈسائفر ود عبدالباسط کا وقت یہاں ختم ہو گیا ہے. اپنے دیکھنے والوں کو ایک مرتبہ پھر سے کہیں گے جشن آزادی کی مبارکباد, اور دعا گو ہیں کہ خدا تعالیٰ پاکستان کو اسی طرح سے ترقی کی منازل پر گامزن رکھے. منتہا حسن کو اجازت دیں, اللہ حافظ.